حاضرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے مخصوصی طاقت کے خبروں میں خبر انگالو تک خبروں میں گوٹھان جے جھڑے جے جواب دارن پولیس خلاف احتجاج مظاہرہ کیا ویو ہے خبرے جے گوٹھ جے باس جواب دار خلاف پولیس 12 کیس میں داخل تھن خلاف مین چوک تے عبد الرزاق درس فیض محمد درس قریب بخش درس کی اگوانی میں احتجاج مظاہرہ کرے پولیس خلاف گوٹھان پارا نعرے بازی کی ہوئی ان صافن اگے دائیں تے چے تے بدی اکرو جے گوٹھ خلیفہ قاسم درس ماں باسرن پارا گوٹھان کے بلا جواز گوٹھ ماں لڈو کھنی وجن دے لئی حملو کرے حملہور ہتھیار بندن پر مردن کریم بخش فیض محمد در سمیت ٹن عورتن کے لٹوں ایک وارن جا دھکانی شدید زخمی کرے چھڈے جن کے اساں وٹ وارس کھپرو تعلقہ اسپتال کھنایا آیا ہواسی ہیں بعد میں انن کے ریفر لیٹر دئی ودی کے علاج لئی ڈاکٹر حیدرآباد روانہ کیو ہے جتے بدی علاج کرن بعد جڈے اساں جا ماڻھو جواب دار خلاف سر تھائی دی ویاسی تے کھپرو پولیس باز جواب دار نال لگ کے داخل کرن کو جواب نہیں چھجو ہے تے بس وارن سمیت ایس ایس پی سنگر نے ہور کہے تے کہنے صاحب ڈرائے ہوئے ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com